नमाइंदाबाद। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त दो सियासी जमातें मद्दे मुकाबिल हैं और पाकिस्तान की मजमूई तौर पर जो सियासत है उसमें अगर आमने सामने नज़र आती हैं तो वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हुक्मरान जमात और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी गुम होती हुई मकबूलियत में पस मंज़र में चली गई है, इसलिए पाकिस्तान की सियासत का महवर इस वक्त तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नज़र आती हैं। इनके दरमियान अगर कहीं पे भी मुकाबला होगा पूरा पाकिस्तान उस तरफ तवज्जो देगा और ये अब होने जा रहा है। 11 अक्टूबर को कौमी असम्बली के हल्का 122 लाहौर में और लोधरा के हल्के 154 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ अपनी किस्मत को आजमाएंगे, अपनी सियासी क़ुव्वत का मुजाहरा करेंगे और कौम के सामने जाहिर करेंगे और सबूत देंगे कि उनमें से ज़्यादा मकबूल जमात कौन है। हालात ये बताते हैं और सामने आने वाले जो इस वक्त शवाहिद हैं वो इस बात की निशानदही कर रही हैं कि सियासत के मैदान की तरह से इन दोनों हलकों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ के दरमियान कांटे का मुकाबला होने जा रहा है। बहुत अहम मुकाबला है। लोधरा में तहरीक इंसाफ की जानिब से तहरीक इंसाफ के इंतहाई अहम सीनियर रहनुमा जनाब जहांगीर खान तरीन एक बार फिर मैदान में उतरे हैं। उनका मुकाबला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उमैर सिद्दीक बलोच से होगा। ये नशिस्त जनाब जहांगीर खान तरीन इस 2013 के इंतखाबात में जो पहला काउंट हुआ था उसमें हार गए थे। फिर उनका काम उनका ये तमाम मुकाबला इलेक्शन ट्रिब्यूनल वगैरह में चला गया, जहां से फैसला आने के बाद अब इस नशिस्त में ज़िमनी इंतखाब होने जा रहा है और जनाब जहांगीर खान तरीन और तहरीक इंसाफ को साबित करना है कि दरअसल 2013 में वो इलेक्शन जीते थे, मुस्लिम लीग नून नहीं। इसी किस्म का मामला है लाहौर के हल्का 122 में, जहां कौमी असम्बली के साबिक स्पीकर जनाब अयाज सादिक मैदान में उतरे हैं। यहाँ पर जनाब अयाज सादिक को साबित करना है कि सन 2013 के इलेक्शन में भी उन्होंने इंतखाबात जीते थे और यहाँ से तहरीक इंसाफ के सरबराह जनाब इमरान खान को दरअसल शिकस्त दी थी। जनाब अयाज सादिक को लाहौर में और जनाब जहांगीर खान तरीन को साबित करना है लोधरा में कि दरअसल इलेक्शन उन्होंने जीते थे और इस तरह से वो वसी डिबेट, वो बहस जो जनाब इमरान खान और तहरीक इंसाफ मुसलसल छेड़ते रहे हैं कि सन 2013 के इंतखाबात में मुबैना तौर पर बड़े पैमाने पर बदनज़मी, बेज़ाब्तगी और धांधली हुई थी, उसको साबित करने का वक्त आ गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ दोनों अपने मौक़िफ़ सियासी मैदान में साबित कर सकते हैं। बहुत अहम मुकाबला हो रहा है जहां पर जनाब इमरान खान को अब इजाज़त है लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के बाद कि वो अपने उम्मीदवारों के लिए कैंपेनिंग करें, वो लोधरा भी जाएं और लाहौर भी आएं। और दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी अपनी सियासी क़ुव्वत का मुजाहरा करने के लिए तैयार है। इन दोनों हलकों में आज की सूरत हाल क्या है, अब जबकि 11 अक्टूबर के इलेक्शंस में लगभग 2 हफ्ते बाकी रह गए हैं और इन 2 हफ्तों में से पहले आज की सूरत हाल में क्या हो रहा है इन दोनों हलकों में, इसका तफसीली जायजा लेते हैं। पहले हलका NA 122 लाहौर का हलका, जहां पे जनाब अयाज सादिक का मुकाबला तहरीक इंसाफ के अलीम खान के साथ हो रहा है। इस सिलसिले में हम जानेंगे और इसके लिए लाहौर से हमें ज्वाइन किया है हमारे ब्यूरो चीफ अरसलान रफीक भट्टी ने। अरसलान, बताइए आज की सूरत हाल इस हलके में क्या है? बहुत अहम सियासी मुकाबला है, पूरा पाकिस्तान इसको देखेगा। 15 दिन पहले की क्या कैफियत है? जी, मैं इस हल्के का मुख्तसरन माजी आपको बता दूं कि ये हल्का बेसिकली अराई बरादरी से ताल्लुक़ रखता है, क्योंकि यहाँ से अराई बरादरी के उम्मीदवार जो हैं 6 मरतबा यहाँ से वो कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए, जबकि 1 मरतबा बाबा सोशलिज्म शेख रशीद जो पीपल्स पार्टी से जिनका ताल्लुक है 1971 में वो सीट लेने में यहाँ से कामयाब हो गए थे। और उसके बाद मुसलसल 2003, 2008 और 2008 और 2013 से सरदार अयाज सादिक यहाँ से अपनी हैट्रिक मुकम्मल कर चुके हैं और उम्मीद यही की जा रही थी शुरू में कि जी बड़ा कांटेदार मुकाबला होगा। इसमें चूंकि डेंसली पॉपुलेटेड एरिया मौजूद हैं, गड़ी शाह, धर्मपुरा, सदर गोल चक्कर, समनाबाद, बाजा लाइन, वॉशिंग लाइन, रेलवे स्टेशन,
पक्की ढट्टी, शादमान, शाहजमाल, इछरे का इलाका है, इस्लामिया पार्क, चुबुर्जी का इलाका, ये बहुत इनमें आबादी की जो तादाद है 3-3.5 लाख वोटर यहाँ पे मौजूद है। और माजी में उन्होंने डेफिनेटली सरदार या सादिक को यहाँ से जिताया, लेकिन एक हैरान कुन बात यह है कि एक सीट जो यहाँ पे PP 148 है वो मियां असलम इकबाल तहरीक इंसाफ के सूबाई असम्बली के रुकन मुंतखब हुए हैं, और दूसरी जो PP 147 है मुस्लिम लीग नून के पास है। मियां मोहसिन लतीफ़ जो है मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान के करीबी अजीज भी हैं, लेकिन जो एक बिल्कुल आज एक सर्वे हमने किया है यहाँ पे NA 122 का, उसमें ये बज़ाहिर जो पलड़ा भारी नजर आया या जो बेहतर कैंडिडेट था वो अलीम खान के वोटर जो हैं वो ज्यादा निकले। उनका ये कहना था जी कि चूंकि दोनों जो उम्मीदवार थे हमारे मुस्लिम लीग नून के जीतने के बाद, जब वो जीत गए कौमी असम्बली के स्पीकर बन गए और मियां मोहसिन लतीफ़ जो है वो रुकन सूबाई असम्बली बने, उन्होंने हल्के का मुड़कर नहीं देखा। ये एक इल्ज़ाम है, मुबैना तौर पर जाहिर है हर जो वहाँ पे हल्के के अवाम है उनको यही शिकायत होती है, लेकिन चूंकि 30 तारीख से इमरान खान इस हल्के में NA 122 में खुद आ रहे हैं, यहाँ पे दफ्तरों का इफ्तिताह करेंगे, वो स्पीच भी करेंगे, यहाँ पे छोटी छोटी कॉर्नर मीटिंग से खिताब भी करेंगे, तो डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं अलीम खान, उनका पलड़ा कुछ भारी होता दिखाई दे रहा है। सरदार या सादिक की मदद को एक साबिक सूबाई असम्बली के रुकन अख्तर रसूल सिर्फ उनके साथ साथ चल रहे हैं, क्योंकि ये उनका हल्का था, यहाँ से वो डिस्क्वालीफाई भी हुए थे और उसके बाद उनको इलेक्शन लड़ने से मना कर दिया गया था। लेकिन उसके बावजूद जो है अभी तक मुकाबला जरूर होगा यहाँ पर, लेकिन अगर इमरान खान यहाँ पे कुछ अपने यहाँ पे आके कामयाब दौरा करने में कामयाब हो गए तो डेफिनेटली अलीम खान जो है, सरदार रियाज सादिक जो साबिक स्पीकर कौमी असम्बली भी हैं, उनको खासा टफ टाइम देने में भी कामयाब हो जाएंगे। जी देखते क्या होता है, अभी फिलहाल कुछ कहना कबल वक्त होगा। इसी तरह का मुकाबला होने जा रहा है लोधरा में। यहाँ पर सियासी इज्जत का मामला है, जैसा कि लाहौर में आपने देखा जनाब अयाज सादिक साबिक स्पीकर है कौमी असम्बली के और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, इसी किस्म का मामला लोधरा में है, जहाँ पे जनाब जहांगीर तरीन हैं, उसी स्टेचर के लीडर हैं और तहरीक इंसाफ के हैं, और तहरीक इंसाफ को साबित करना है कि 2013 का इलेक्शन दरअसल उन्होंने जीता था, मुस्लिम लीग नून ने नहीं। इसका जायज़ा लेने के लिए मुल्तान जाते हैं, जहाँ पर हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी जनाब जमशेद रिजवानी मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जमशेद रिजवानी साहब। आप बताइएगा, लोधरा का ये हल्का है, 2013 के पस मंज़र में इस वक्त की जो सिचुएशन है, अब 2 हफ्ते कम से कम रह गए हैं इलेक्शंस के इनेकाद में, बाई इलेक्शन के इनेकाद में, इस वक्त ग्राउंड की सिचुएशन क्या है जहांगीर तरीन साहब और उमैर सिद्दीक बलोच के हवाले से? जी, इस दफ़ा जो मैदान लग रहा है लोधरा में हल्का NA 154 के ज़िमनी इलेक्शन में, वो जहांगीर तरीन जो PTI के सेक्रेटरी जनरल रहे हैं और उनका जो मुकाबला है जो नाहल उम्मीदवार हैं सिद्दीक बलोच मुस्लिम नवाज के, उनके बेटे उमैर बलोच से। ये मुकाबला बज़ाहिर ऐसे लग रहा है कि बड़ा कांटे का मुकाबला है, लेकिन अगर हम वहाँ के इलाके की जोड़ तोड़ देखें और इस इलाके की जो ग्रोहबंदी है सियासी, तो उसमें जो शहीद कांजू ग्रुप है जिसको अब इस वक्त लीड कर रहे हैं साबिक वजीर खारजा सदीक कांजू के साहबजादे अब्दुल रहमान कांजू, जो खुद भी MNA हैं और उनके साथी थे सदीक बलोच, तो उन्होंने पूरा होल्ड किया हुआ है सियासी तौर पर लोधरा ज़िले में। और 2013 का जो इंतखाबी हल्का है, जो जितनी भी सीट्स थी, खासतौर पर 2 इंतखाबी हल्के थे कौमी असम्बली के और 5 सूबाई असम्बली के, उन 5 सूबाई असम्बली में और दोनों कौमी असम्बली की सीटों पर शहीद कांजू ग्रुप के आज़ाद उम्मीदवारों ने कामयाबी हासिल की थी, और उसके मुकाबले में पीपल्स पार्टी, PTI और मुस्लिम नवाज के उम्मीदवार शिकस्त खा गए थे। लेकिन अब एक दफ़ा फिर सदीक बलोच की नाहली के बाद लगता यह है कि अब उनके बेटे को टिकट मुस्लिम नवाज ने दिया है, और अब जहांगीर तरीन अपने जो मुकम्मल वसाइल के साथ सामने आए हैं और उन्होंने जो इलाके के उस पूरे ज़िले में जो बड़े नाम है सियासी धड़े, उन्हें अपने साथ मिलाने की कोशिश की है। अभी पिछले 2 दिन पहले उन्होंने यहाँ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है जिसमें उन्होंने मुस्लिम नवाज के कुछ जो साबिक टिकट होल्डर थे उन्हें अपने साथ शमूलियत का और हमायत का PTI में ऐलान हुआ। लेकिन उन सबका ताल्लुक हल्का NA 155 है जो लोधरा का है, लेकिन ये ज़िमनी इलेक्शन हल्का NA 154 का हो रहा है। तो इसमें जहांगीर तरीन को जो नुमाया नाम है उसमें कोई बड़ी कामयाबी ऐसी हासिल नहीं हुई है, जबकि उसके मुकाबले में उमैर बलोच को जो मुस्लिम नवाज के इस वक्त टिकट होल्डर हैं, उनको तो पीपल्स पार्टी के जो साबिक वफाकी वजीर हैं यहाँ टिकट होल्डर थे मिर्जा नासिर बेग, उनकी हमायत भी मिल सकती है, और पीर रफीउद्दीन शाह जो मुस्लिम नवाज के टिकट होल्डर थे वो भी उनको हमायत उनको कर रहे हैं। तो काफी हद तक जो उनका मकामी राब्ता है, मकामी होने की वजह से सदीक बलोच और अब्दुल रहमान कांजू का वो, और उसके साथ साथ जो जहांगीर तरीन के वसाइल हैं और उनका जिस तरीके से मुनज़्ज़म अंदाज में कैंपेन को आगे ले कर जाने का जो स्टाइल है वो उसका मुकाबला है। इस वक्त तक तकरीबन 13 दिन बाकी हैं ज़िमनी इलेक्शन में।
لیکن اس وقت جو مقامی جو ہم حلقے کی صورتحال دیکھیں تو ایسے لگ رہا ہے کہ عمیر بلوچ کو ابھی تک تو ایج حاصل ہے جہانگیر ترین پر. بہت بہت شکریہ جناب جمشید رضوانی ہمارے ساتھ ہے. اس وقت کی صورتحال یہ ہے, 2 صورتحال آپ نے گراؤنڈ سے دیکھی ہے, 2 ہفتے پورے باقی ہیں, 2 ہفتے بہت بڑی مدت ہوتی ہے. آج کی صورتحال میں لگتا یہ ہے کہ قدرے بہتر سچویشن ہے عمیر صدیق بلوچ کی لودھرا میں, اور کانٹے کا مقابلہ ہے, سخت مقابلہ نظر آتا ہے لاہور میں جناب ایاز صدیق کا اور تحریک انصاف کے علیم خان کا. 2 ہفتے پہلے کی سچویشن ہے اور یہ سچویشن تبدیل ہو جائے اس میں بہت ابھی وقت باقی ہے, اس لیے فی الحال کہ فیصلہ کیا ہوگا کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا. نہ صرف یہ کہ قبل از وقت ہوگا بلکہ نامناسب بھی ہوگا. لیتے ہیں کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کرتے ہیں لاہور سے پاکستان مسلم لیگ نون کے اہم ترین امیدوار جناب ایاز صادق ہمارے ساتھ ہوں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. وہ سیاسی میدان میں آج کے بعد نہیں ہے, وہ کرکٹ کے میدان میں ہے, صرف کرکٹ کے میدان میں. بہت زبردست ان سوئنگر آنے والا ہے. فیصلہ 11 اکتوبر کو آپ نے کرنا ہے. میں چیلنج کرتا ہوں نون لیگ کی حکومت کو, آپ ہمارا کام دیکھ لیں اور ان کے 60 سال کا کام دیکھ لیں. انشاءاللہ شیروں کی فتح ہوگی. اور ان کا بہت بہت شکریہ. ویلکم بیک. 11 اکتوبر کو شیروں کی فتح ہوگی یا تحریک انصاف کی فتح ہوگی فی الحال کہنا مشکل ہے, لیکن دن بہت اہم ہے اور لاہور میں جو سب سے اہم مقابلہ ہے وہ لاہور کے اندر ہونا ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کی سیاسی عزت داؤ پہ لگی ہوئی ہے اور اس سے بھی زیادہ پاکستان مسلم لیگ نون کے انتہائی اہم سینئر رہنما اور قومی اسمبلی کے سابق اسپیکر جناب ایاز صادق. ایاز صادق صاحب کے لیے یہ معاملہ اس لیے بھی بہت اہم ہے کہ انہیں ثابت کرنا ہے کہ انہوں نے جب اپنی ہیٹ ٹرک مکمل کی تھی قومی اسمبلی کے انتخابات جیتنے کی تو دراصل انہوں نے جناب عمران خان کو جب 2013 کے الیکشن میں ہرایا تھا تو وہ حقیقی ڈیفیٹ تھی جو عمران خان کو ہوئی تھی. یہ انہیں اب ثابت کرنا ہے. جناب ایاز صادق اسی نشست پہ 3 الیکشن مسلسل جیت چکے ہیں. اب ان کا مقابلہ علیم خان کر رہے ہیں جنہیں پاکستان تحریک انصاف نے اس اہم مقابلے کے لیے چنا ہے. اس اہم مقابلے کے حوالے سے جناب ایاز صادق کے عزائم اور ان کی پراسپیکٹس پر بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے خود جناب ایاز صادق نے اپنے اس حلقے سے. بہت شکریہ جناب ایاز صادق صاحب. آپ یہ فرمائیے گا کہ کیا آپ کو یہ جو آپ کے حلقے کے لوگ ہیں اگر ان سے پوچھا جاتا ہے کہ ایاز صادق صاحب کو آپ کیوں جتائیں گے یا کیوں نہیں جتائیں گے, آپ کی ان سے شکایت کیا ہے, تو وہ کہتے یہ ہیں کہ اپنے دور اسپیکرشپ میں اور پچھلے 2.5 سال 2.25 سال کے دوران جب سے وہ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں آپ اپنے حلقے میں بہت کم نظر آئے اور پبلک کا آپ کے ووٹرز کا آپ تک ایکسس نہیں تھا. جی یہ صحیح بات ہے کہ جتنا میں ایز ایم این اے وہاں نظر آتا تھا وہ مجھ میں اس میں ذرا تھی, چونکہ جب میں یہاں ہوتا تھا تو میں اپنے دفتر میں 9 بجے سے 12 بجے بیٹھتا تھا, مرنے جینے پہ جاتا تھا اور یہیں رہتا تھا. مگر ابھی یہ جب ہمارا بجٹ ختم ہوا تو اس کے بعد تقریباً 26 دن میں نے 26 افطاریاں اپنے حلقے میں کی اور کہیں فوتگی ہوئی ہے وہاں چلے گئے, کہیں کسی کے گھر شادی ہوئی جس پہ میں نہیں جا سکا, تو یہ کمی میں پوری کرتا تھا. مگر میرے اوپر جو اسلام آباد کی ذمہ داریاں تھیں اس کی وجہ سے جو میں 24/7 اویلیبل ہوتا تھا ایز ایم این اے وہ اس میں ڈیفینیٹلی فرق پڑا. اچھا ایاز صاحب یہ فرما دیجئے گا کہ اب جب کہ آپ الیکشن لڑ رہے ہیں 2013 سے تھوڑی مختلف سچویشن ہے کیونکہ 2013 کی ایک 2008 سے 2013 تک کی پیپلز پارٹی کی الیکشن کی حکومت تھی اور اس کا پرسیپشن بہت خراب تھا. مسلم لیگ نون پوری اسٹرینگتھ سے سامنے آئی تھی اور آپ شکایتوں کو لے کے آگے بڑھ رہے تھے, لیکن اب 2.5 سال کی پرفارمنس آپ کی فیڈرل گورنمنٹ کی جو پرفارمنس ہے اس کو سامنے رکھا جا رہا ہے جب آپ کو ووٹ دیا جائے گا, اور اس میں سب سے اہم معاملہ جو ہے وہ پاور آؤٹیجز کا ہے, یعنی لوڈ شیڈنگ وغیرہ کے معاملات ہیں. اس میں آپ کی حکومت کو کوئی بڑی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی ہے. اس وقت جب آپ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں نندی پور کا اسکینڈل جو ہے وہ عوام کے سامنے ہے اور آپ کی حکومت کی اس میں جو کوتاہیاں ہیں, جو غلطیاں ہیں اور جو بہت ہی شدید مسائل ہیں وہ بھی عوام کے سامنے. کوئی آپ کی بہت اچھی پرفارمنس نہیں ہے 2.5 سال کی حکومت کی جب آپ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے ایک امپیڈیمنٹ ہوگا, رکاوٹ ہوگی؟ ہے میں پچھلے تقریباً 20 دنوں سے یہاں اپنے حلقے میں پھر رہا ہوں اور جہاں 14 گھنٹے بجلی جاتی تھی
اب वहाँ 4 घंटे बिजली जाती है। लोगों का ने बिल्कुल कोई इस मद में गिला नहीं किया। लोग खुश जिस चीज से हैं, वो कहते हैं कि ये पहले प्राइम मिनिस्टर हैं जिन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग का ऐलान किया। इससे पहले किसी लीडर को तौफीक नहीं हुई कि वो जंग का ऐलान करें। कराची के हालात का लोग बात करते हैं कि बहुत बेहतर है, और जो सबसे बड़ी चीज है वो कहते हैं कि जी चीन की हुकूमत का नवाज शरीफ साहब की हुकूमत पर इत्मीनान है। ये जो 46 अरब डॉलर की सरमायाकारी आ रही है, जिससे मईशत का पहिया भी चलेगा, जिसमें रोजगार भी मिलेगा, जिसमें राहदारी मिलेगी, और आने वाली नस्लें इंशाल्लाह इससे कमाई करेंगी। लोगों को नजर आ रहा है कि ये ओवरनाइट या जिसे कहा जाए तो ये चीजें ठीक नहीं होती, मगर अब ठीक होती हुई नजर आ रही हैं लोगों को। आपके ख्याल में आपकी परफॉर्मेंस, जो आपकी हुकूमत की परफॉर्मेंस है 2.5 साल की, वो आपके लिए माविन होगी इस इलेक्शन को जीतने के लिए? मुझे लोगों से जो रिस्पांस मिल रहा है, मुझे वो 2013 में भी रिस्पांस नहीं मिला था। वो लोग जो 2013 में भटक गए थे और वो पीटीआई की तरफ चले गए थे, उन्होंने भी अब ये देखा कि ये धरनों की सियासत मुल्क को नुकसान पहुंचा रही है। दहशतगर्दी की जंग में इसमें हमें मसला पैदा कर रही है। जो चीन की सरमायाकारी, अगर इसी तरह हालात चलते रहे तो चीन की सरमायाकारी जो है वो भी यहाँ से चली जाएगी, और वो गई तो फिर हमारे पास यहाँ कोई सरमायाकारी नहीं आएगी। अच्छा, तो लोगों को अयाज सादिक साहब ये बताइएगा कि आप इस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं इस वक्त जो इंटरनेशनल मीडिया हो या लोकल सर्वे ग्रुप हो या जो पोल्स हो रहे हैं, जिसमें ये बात सामने आ रही है कि इस वक्त पॉपुलैरिटी ग्राफ में अगर पाकिस्तान में सबसे आगे कोई शख्सियत है तो वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल राहील शरीफ की है, और किसी ऑर्गेनाइजेशन की अगर कोई पॉपुलैरिटी है तो वो आर्मी की है। आप उसी को एग्री कर रहे हैं और उसी को आप अपनी इस कैंपेन का हिस्सा बना रहे हैं, जब भी आपने अपनी तशहीरी मुहिम में आर्मी के रोल को और आर्मी के जो किरदार है और ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब के साथ उस अपनी तशहीरी मुहिम को जोड़ा है। जो आपका इश्तहार चल रहा है वो हम एक बार नाज़रीन को दिखाते हैं, उसके बाद आप क्या जवाब चाहेंगे? ज़र्ब-ए-अज़्ब की लड़ाई, कराची ऑपरेशन, हर तरफ कामयाबी नजर आने लगी। ये जो फैसला मेरे खिलाफ आया जिसमें इलेक्शन मशीनरी का कसूरवार मुझे ठहराया गया, शेरों साबित करो कि ये फैसला गलत था। हमने पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाना है। अफवाज पाकिस्तान का साथ दें, मुस्लिम लीग नून का साथ दें, हम सब का साथ दें। 122 की लड़ाई में उनके पास है पैसा, हमारे पास है प्यार। फैसला 11 अक्टूबर को आपने करना है और इंशाअल्लाह शेरों की फतह होगी, आपकी फतह होगी। तो फरमाइएगा अयाज सादिक साहब, फौज के किरदार को जबरदस्त तरीके से आपने हाईलाइट किया है। इस हलके में इसकी जरूरत पड़ी है आपको? वो है जो कि हमारी इनिशियली बनी थी, हमने 5-6 बनाई थी, ये कुछ बच्चों ने डाल दी थी। मगर मैं आपको एक बात तो बड़े क्लियरली बता दूं, हुकूमत पाकिस्तान की बैकिंग के बगैर क्या फौज हमारी परफॉर्म कर सकती है? जो फंड्स उनको दरकार हैं ये ज़र्ब-ए-अज़्ब लड़ने के लिए, क्या वो उसके बगैर ये चल सकती है? ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने पूरे मुल्क को इकट्ठा करके ये फैसला किया, और जिसमें आर्मी ने अपना बड़ा अच्छा रोल प्ले किया, रेंजर्स ने, पुलिस ने। अभी भी जो इंफॉर्मेशन है रेंजर्स तक और फौज तक, वो ज्यादातर बड़ा रोल पुलिस का है, जो इंफॉर्मेशन दे रही कि ये दहशतगर्द कहाँ पे हैं, किस जगह पे हैं। सो ये कलेक्टिव होता है, ये कोई इंडिविजुअल नहीं होता कि आप इंडिविजुअली कहें कि फौज अकेली लड़ लेगी या हुकूमत अकेली लड़ लेगी। ये सबको मिलजुल के ये लड़ाई, लेकिन आपका ये प्रोमो तो अयाज सादिक साहब इस बात की निशानदेही करता है कि आप उस परसेप्शन को या उस इस पोल्स को और सर्वेस को और मीडिया रिपोर्ट्स को आप उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि आर्मी का इमेज इस वक्त सबसे ज्यादा है और जनरल राहील शरीफ सबसे पॉपुलर शख्सियत है पाकिस्तान की। ऐसा लगता है कि आप उसी से इंप्रेस होकर आपने ये इश्तहार बनाया? नहीं, ये जो इश्तिहार है ये मैं वही बता रहा हूँ ना, ये जो हमारे ट्रायल्स बन रहे थे उसका इश्तिहार है। मगर मैं एक बात बता दूं, हमारी आर्मी क्यों ना पॉपुलर हो, ये हमारी आर्मी है, तो खुदा ना खास्ता हिंदुस्तान की आर्मी नहीं है। अगर वो पॉपुलर होती है तो हमें खुशी होती है। जब आर्मी के ऊपर तनकीद होती तो तब पूरे पाकिस्तान को अफसोस होता है। और जनरल राहील शरीफ एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है, और अगर उनकी पॉपुलैरिटी चेक करनी, उन्होंने इलेक्शन तो कोई नहीं लड़ना। पॉपुलैरिटी तो इलेक्शन से लड़ी जाती है, देखी जाती है, समझी जाती है, और वो जो काम कर रहे हैं उसको सब सराह रहे हैं। बिल्कुल उसमें कोई गलत बात है कि हम अपनी फौज को कहें कि जी आपने अच्छा काम नहीं किया? हमें क्यों नहीं तारीफ? नहीं, बड़ी अच्छी बात है कि सियासतदान भी फौज का नाम लेके और आर्मी चीफ का नाम लेके इलेक्शन जीते हैं। जाहिर है कि ये अच्छी बात है, यूनिटी के लिए अच्छी बात है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अयाज सादिक हमारे साथ थे। लेते हैं कमर्शियल ब्रेक, जिसके दौरान आप न्यूज हेडलाइंस भी देखेंगे और सानिहा मिना हज में जो इस साल हुआ है
اس سے پہلے نہیں ہوا ہے. بہت اہم واقعات ہیں, تنازع ہے جو کہ اب پھیل رہا ہے. اس کے مختلف اثرات پہ بات کریں گے اس بریک کے بعد, جس میں آپ نیوز ہیڈ لائنز بھی دیکھیں گے. ویلکم بیک. حج کے موقع پہ شاندار انتظامات حکومت سعودی عرب اور خادمین حرمین شریفین کی پہچان رہی ہے, لیکن اس سال جو کچھ ہوا ہے اس سے قبل اس انداز سے اور اس طرح سے اس سے پہلے نہیں ہوا ہے, اور لگ یہ رہا ہے کہ اس دفعہ کے انتظامات نے سعودی حکومت کو بھی اور شاید خادمین حرمین شریفین کو بھی پریشانی میں مبتلا کیا ہے. حالات جمعرات کو اس روز سخت خراب ہو گئے جب سعودی وقت کے مطابق صبح 9 بجے منا میں رمی یعنی کہ شیطان کو کنکریاں مارنے کے دوران بھگدڑ مچی اور ایک دوسرے میں پیوست ہوتے سینکڑوں انسان لاشوں میں بدل گئے. وہ مناظر تھے جو کہ شاید ہی کبھی بھلائے جا سکے, اور وہ صورتحال تھی جو کہ کبھی فراموش نہیں کی جا سکتی. انتہائی پریشانی کی بات یہ ہے اور فکر کی بات یہ ہے کہ اس سال حج کے دوران یہ پہلا حادثہ نہیں تھا. آپ کو یاد ہے کہ اس سے قبل 12 ستمبر کو مسجد الحرام کے صحن میں کرین گرنے سے 107 افراد جاں بحق ہو گئے تھے یا شہید ہو گئے تھے. شہادت اب اس سال یہ دوسرا واقعہ تھا. 2 بڑے واقعات ہوئے ہیں جس میں حج کے دوران یہ انتہائی پریشان کن علمیات سامنے آئے ہیں. سانحہ منا میں سعودی حکومت کی گنتی اس وقت رکی نظر آتی ہے, کیونکہ 769 کی آفیشل فگر کے بعد سعودی حکومت نے اس کو اپڈیٹ نہیں کیا ہے, جبکہ اعداد و شمار کسی حد تک بلکہ کافی حد تک مختلف ہیں اور حقائق اسی وجہ سے مختلف اندازوں سے سامنے آ رہے ہیں, سرکاری طور پہ بھی اور غیر سرکاری طور سے بھی. یہ کہا جائے تو مناسب ہوگا کہ اس کی وجہ سے تنازع بڑھ رہا ہے. تنازع کی مختلف وجوہات ہیں. سعودی حکومت پر بین الاقوامی طور پہ, خاص طور پہ ایران اور چند دوسرے ملکوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ وہ ان تمام واقعات کی ذمہ داری قبول کرے. اسی دوران گوشوں سے یہ آواز بھی, یہ سرگوشیاں بھی سامنے آ رہی ہے کہ کیا حج کے انتظامات, حرمین شریفین کے انتظامات تمام مسلم ممالک مل کر نہ بانٹا کریں. یہ صورتحال یقینی طور پہ پریشان کن ہے, اور پاکستانیوں کے لیے بھی جنہیں ہمیشہ سے ناز رہا ہے اور انہیں ہمیشہ سے احساس رہا ہے کہ سعودی حکومت اور خادمین حرمین شریفین حد المقدور بہترین اقدامات کرتے ہیں, انتظامات کرتے ہیں, چاہے وہ حج کے مواقع ہو یا عمرے کے. اس وقت جو صورتحال ہے حجاج کی شہادت کے حوالے سے, اس سلسلے میں جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آفیشل سعودی فگر جو کہ اس کی ویب سائٹس پر ہے وہ 769 کی ہے, لیکن مختلف حوالوں سے اب یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ جو نمبر ہے, جو لوگ اللہ کو پیارے ہوئے ہیں, شہید ہوئے ہیں, ان کی تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے. اس سلسلے میں پاکستان نے ایک موقف اپنایا ہے, اور سرکاری طور پہ وزارت مذہبی امور کی جانب سے ایک فوکل پرسن بنائے گئے ہیں MNA جناب طارق فضل چودھری, جو کہ اس پورے معاملات کو دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ ان کے پاس سانحہ منا کے حوالے سے یہ مستند معلومات ہے, اور وہ سعودی ذرائع سے ہی ہے کہ 1100 افراد اب تک شہداء کی فہرست میں شامل ہو چکے ہیں. ایک اہم بات یہ ہے کہ 1100 جو پوری دنیا سے جو حاجی مینا میں جو شہید ہوئے ہیں مختلف ممالک کے, 1100 حجاج کرام جو شہداء ہیں ان کی تصاویر سعودی حکومت نے جاری کی ہیں. جو ہماری جو ایمبیسی ہے پاکستان ایمبیسی جدہ, وہاں پہ یہ تصاویر موجود ہیں. تو جو افراد ان لاپتہ حاجیوں کے حوالے سے اگر کوئی وہاں پہ جانا چاہتے ہیں, ان تصاویر کے ذریعے کوئی شناخت کرنا چاہتے ہیں, تو یہ سہولت ابھی وہاں پہ دے دی گئی ہے. یہ ایکسیس موجود ہے کہ 1100 شہداء کی تعداد, اور میں دوبارہ بتا دوں کہ یہ 1100 شہداء وہ ہیں جو پوری دنیا سے جو حاجی وہاں پہ مختلف ممالک کے شہید ہوئے ہیں, ان سب کی تصاویر پاکستان ایمبیسی میں وہاں موجود ہے.
یقینی طور پہ اس پوری صورتحال میں سعودی عرب ایک سیاسی دباؤ کا شکار ہے، اور یہ سیاسی دباؤ جیسا کہ ہم نے کہا کہ چند دوسرے ممالک کی جانب سے بھی آ رہا ہے، لیکن خاص طور پہ ایران کی جانب سے سیاسی دباؤ اور سفارتی دباؤ کا جس وقت سعودی عرب کو سامنا ہے۔ ایران کا وہ ملک ہے جو کہ اب تک اعداد شمار کے مطابق اس کے سب سے زیادہ حاجی اس واقعے میں شہید ہوئے ہیں۔ ایرانی حکومت نے اس کا ذمہ دار سعودی حکومت کو ٹھہرایا ہے، اور اس سلسلے میں ایران نے اعلیٰ ترین سطح پر اس معاملے کو اٹھایا بھی ہے۔ اس پر ہم پروگرام میں آگے چل کے بات کریں گے، لیکن اب تک کی جو صورتحال ہے، جو تحقیقات ہیں، اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو 3 مختلف موقف سامنے آئے ہیں۔ 3 موقف ہیں، 3 ایسے شواہد ہیں جو کہ اس واقعے کا باعث بنے ہیں، 3 ایسے وٹنس اکاؤنٹس ہیں جو کہ اس واقعے کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ وہ 3 حالات کیا تھے جس کی بنیاد پہ ممکنہ طور پہ یہ واقعہ ہوا ہے؟ سعودی حکومت اس کی تحقیقات کر رہی ہے۔ اس میں پہلا واقعہ جو کہ بیان کیا جا رہا ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ سعودی فرمانروا کے بیٹے جناب شہزادہ محمد بن سلمان جب 350 محافظوں کے ہمراہ منا پہنچے تو ان کی سیکیورٹی کے لیے شارع نمبر 204 اور 215 کو بند کر دیا گیا، جس کی وجہ سے عازمین کی صفوں میں افراتفری پھیل گئی۔ یہ ایک موقف ہے جو کہ سامنے آیا ہے، ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ 100% صحیح موقف ہے۔ ایک اور موقف سامنے آیا ہے جو سعودی اخبار شرق الاوسط نے کہا ہے، اور اطلاعات کے مطابق یہ جوابی موقف ہے اس موقف کا جو کہ اس سے پہلے سامنے آیا ہے، جس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ تقریباً 300 ایرانی حجاج نے جمعرات سے رمی کے بعد الٹے پاؤں واپس جانے کی کوشش کی، جو منا کی شارع نمبر 204 پر بھگدڑ مچنے کی وجہ بنی۔ یہ دوسرا موقف سامنے آیا ہے جو سعودی اخبار الشرق الاوسط نے شائع کیا ہے۔ دوسری جانب ایک اہم موقف جو سامنے آیا ہے وہ یہ کہا گیا ہے کہ سعودی محکمہ شہری دفاع کے مطابق حادثہ اس وقت پیش آیا جب متاثرہ حاجی جمرات پر کنکریاں مارنے کے لیے شارع نمبر 204 اور 223 کے دوراہے پر تھے، اور دونوں طرف تصادم کی وجہ سے سینکڑوں لاشوں کا انبار لگ گیا۔ 2 طرف سے آتے ہوئے لوگ ایک دوسرے سے ٹکرا گئے اور اس کے بعد یہ حادثہ ہوا۔ یہ تیسرا موقف سامنے آیا ہے۔ اس سلسلے میں عینی شاہدین بھی ہیں جو اس صورتحال کے بارے میں بتاتے ہیں، اور ایک بہت مستند عینی شاہد ایک صحافی تھی جو کہ مغربی خبر رساں ایجنسی سے تعلق رکھتی ہیں۔ انہوں نے یہ واقعات اپنی آنکھوں سے بھی دیکھے، اور ایک پروفیشنل انداز میں، پیشہ ورانہ انداز میں انہوں نے اس واقعے کی جو تفصیل بیان کی وہ ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ What the survivors told me was there was a large crowd heading towards the facility behind me to perform one of the final rites of Hajj when another crowd coming back from that facility intersected with them. And at that point, people started shoving and trying to get past one another, and that's when people started tripping, falling over each other, falling over wheelchairs. People were suffocating, bodies were piling up, and the streets just turned into complete chaos and mayhem. And as we see today, over 700 people dead, and the death toll is expected to rise. I was there at the scene 10 hours after this happened, and there were still bodies lying in the ground. There were still helicopters flying over trying to ferry the wounded. There were still bodies being picked up. I saw emergency lights being brought in, which means clearly they're going to be working through the night to try and figure out what happened, as well as trying to get to people. That's kind of the question now, is how did this happen? Who allowed these two, what agency, what happened that these two crowds were able to intersect? Because normally what happens there are roads that are just one way, so that crowds don't end up clashing into one another. So there'll be roads that are one way going one way and roads going another way, and that way pilgrims can avoid this kind of thing. جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہ صحافی کا کہنا یہ ہے کہ 2 طرف سے آنے والے کراؤڈ ایک جگہ پہ منتج ہوئے اور اس کے بعد یہ معاملہ طے ہوا، لیکن ان کو بھی یہ اس معاملے میں شک ہے، اور ان کا بھی سوال یہ ہے کہ آخر کس طرح سے مخالف سمتوں سے آنے والا کراؤڈ ایک جگہ پہ جمع ہو گیا اور جو کہ اس عظیم اور عظیم سانحے کا باعث بنا۔ لبیک اللہم لبیک۔ Thousands of pilgrims were moving along what's known as Road 204 in the Mina Valley. The streets filled up with bodies. Outside the Muslim holy city of Mecca, killed over 700 people. Saudi officials said the stampede started when 2 waves of pilgrims collided. غور طلب بلکہ شاید تشویشناک بات یہ ہے کہ ابھی تک حکام نے یہ بات واضح نہیں کی ہے کہ جاں بحق افراد کی پہچان کیا ہے اور زخمی ہونے والوں کا تعلق کن کن ممالک سے ہے۔ مختلف حالات سے، مختلف سورسز سے اب جو باتیں سامنے آ رہی ہیں اس میں مختلف ممالک اپنے شہریوں کی ہلاکتوں کی تصدیق کا
عمل جاری کیے ہوئے ہیں۔ اب تک 350 افراد کے شہید ہونے والے حاجیوں کی شہریت کی تصدیق ہوئی ہے۔ ان میں ایران اور مراکش کا سب سے زیادہ جانی نقصان ہوا ہے۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق ایران کے 136، مراکش کے 87 حاجی شہید ہوئے ہیں۔ جہاں بحق ہونے والوں میں مصر کے 37 اور اب ہم نے پاکستان کی جانب سے پاکستان نے کہا ہے کہ اس کے 42 حجاج جو ہیں وہ شہیدوں میں شامل ہیں۔ کیمرون کے 20، نائجیریا کے 19، بھارت کے 18، چاڈ کے 11 اور صومالیہ کے 8 حجاج کرام جو ہیں وہ حاجیوں میں شامل ہیں۔ دوسری جانب ایران جس کا سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے، اس کے سب سے زیادہ حجاج شہید ہوئے ہیں، اس نے اپنے شہریوں کی شہادت پر 3 روزہ سوگ منانے کا اعلان کیا ہے۔ اس حوالے سے ایران میں مظاہرے ہو رہے ہیں، ایک سیاسی ایک ہیجان ہے جو کہ ایران میں نظر آ رہا ہے۔ شہری سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں، مختلف شہروں میں مظاہرے کیے گئے ہیں اور ایرانی میڈیا نے واضح طور پہ سعودی VIP کلچر کو اس حادثے کی وجہ قرار دے دیا ہے۔ ایرانی حکام کی جانب سے، ایرانی آفیشلز کی جانب سے اس واقعے کا پورا ذمہ دار اس مبینہ قافلے کو بتایا جا رہا ہے جو کہ سعودی شہزادے کا تھا، جس کی وجہ سے حاجیوں کے رخ کو موڑنا پڑا۔ ایرانی نگہباں کونسل نے اب مطالبہ کیا ہے کہ سعودی حکام نااہلی کی ذمہ داری قبول کریں اور ایران کے رہبر اعلیٰ اور سپریم لیڈر جناب آیت اللہ خامنہ ای بھی اس معاملے میں سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے سعودی حکومت کی حج سے متعلق تیاریوں پر کڑی تنقید کی ہے اور اس معاملے کو ایک نیا، حساس اور بہت ہی اہم رخ دے دیا ہے۔ مسئولیت این حادثه سنگین و این فاجعه بزرگ بر دوش حکام عربستانه. باید مسئولیتشون رو قبول کنن نسبت به این قضیه. اینی که فرافکنی کنند و هی اینو متهم کنند و هی از خودشون از خودشون هی تعریف کنن، این کارهایی نیست که به جایی برسه. این فعالیت‌های عقیمی است. ایران وہ ملک جو کہ اب امریکی پابندیوں ختم ہونے کے بعد دنیا میں ایک اہم ملک کی حیثیت سے، ایک اہم قوت کی حیثیت سے ابھر رہا ہے اور اس میں اب چند ہفتوں کا فاصلہ باقی ہے، وہ اس معاملے کو اور سعودی عرب سے اپنے روایتی اختلافات کو اب اقوام متحدہ میں لے کے گیا ہے اور ظاہر ہے کہ واقعات انتہائی سنگین واقعات ہیں اور یہ ایک اوکیزن بنا جو کہ ایران اس معاملے کو لے کے اب اقوام متحدہ میں چلا گیا ہے۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے اقوام متحدہ کے اجلاس میں مطالبہ کیا کہ حج کے دوران ہلاکتوں کے دونوں واقعات کی تحقیقات کی جائے۔ با ابراز تأسف شدید از حادثه دلخراشی که برای هزاران نفر مسلمان و از جمله ایرانیان در منا در روز پنجشنبه رخ داد، مراتب تسلیت خود را به خانواده هایی که در سوگ درگذشتگان این مصیبت عزادار شده اند ابراز کنم و بر ضرورت رسیدگی سریع۔ سعودی عرب کی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ یہ ایرانی دعویٰ بالکل جھوٹا اور شرنگیز ہے کہ منا میں سڑکیں سعودی شہزادے اور شاہی خاندان کے افراد کے قافلے کو گزارنے کے لیے بند کی گئی تھی۔ اس معاملے میں انتہائی حساس پہلو اس وقت سامنے آیا ہے جب سعودی عرب کے مفتی اعظم شیخ عبدالعزیز الشیخ نے ولی عہد وزیر داخلہ اور سعودی حج کمیٹی کے سربراہ شہزادہ محمد بن نائف سے ملاقات میں کہا کہ جو چیزیں انسانی اختیار سے باہر ہوں ان پر آپ کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ اس فتوے کو بھی ایران میں تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ دوسری جانب سعودی عرب نے سرکاری طور پر اور اس کی ایران کے ان الزامات کی نہ صرف تردید کی ہے بلکہ اس کا جواب دیا ہے اور مؤثر جواب دیا ہے۔ سعودی وزیر خارجہ عادل احمد الجبیر نے اپنی امریکی ہم منصب جان کیری کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی ہے اور اس کے بعد انہوں نے اس حوالے سے اپنے ایک بیان میں یعنی کہ حج میں جو حادثہ ہوا ہے سعودی حکومت کا اعلیٰ ترین سطح پر موقف دیتے ہوئے کہا ہے I believe that the Iranians should know better than to try to play politics with a tragedy that has befallen people who were performing the most sacred religious duty, which is the pilgrimage. سعودی وزیر خارجہ کہہ رہے تھے کہ اس اہم اور اس عظیم سانحے کو سیاست میں استعمال نہ کیا جائے۔ اس سلسلے میں مزید بات کریں گے اور اس کے لیے ہم جائیں گے سعودی عرب جہاں پر جدہ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ممتاز اور انتہائی باخبر سینئر سعودی صحافی، انتہائی باعزت سعودی صحافی جناب خالد المعین۔ بہت بہت شکریہ
خالد المعینہ صاحب، آپ فرمائیے گا کہ اب تک سعودی حکومت کی جانب سے اس سلسلے میں جو بہت اہم ڈیٹیلز ہیں وہ سامنے نہیں آئی ہیں کہ کتنے ٹوٹل کیجولٹیز اب اس وقت جب ہم یہ بات کر رہے ہیں کتنی ہیں، ان کی نیشنالٹیز کتنی ہیں، اس کے علاوہ زخمیوں کی نیشنالٹیز، اس حوالے سے کوئی جو کرٹیکل فیکٹس ہیں وہ سامنے نہیں آئے، اور کوئی بڑی سعودی شخصیت نے اس حوالے سے میڈیا سے بات نہیں کی ہے، اور کوئی آفیشیل سعودی ورژن جو ہے اس طریقے سے کمپوزڈ ورژن سامنے نہیں آیا ہے۔ سب سے پہلے یہ آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو 3 پوائنٹس آپ نے ریز کیا ہے، کلیئرسٹ پوائنٹ ہے میرے خیال میں روڈ نمبر 204 اور 213، وہاں میرے خیال میں بوٹل نیک ہوا۔ As far as کہ سعودی شہزادہ جا رہے ہیں، I have confirmed and reconfirmed and rechecked کہ this is not true، یہ غلط بات ہے۔ Unfortunately لوگ اس کو پوچھنے لگے۔ میں یہ سب سے پہلے کہتا ہوں کہ یہ جو ہوا ہے it's a big tragedy مسلم ورلڈ کے لیے، ہیومینٹی کے لیے، جو لوگ مر گئے اور شہید ہوئے ہیں۔ آپ کا جو سوال ہے جس میں آپ پوچھ رہے ہیں کہ یہ لیٹسٹ فگرز، انفارچونیٹلی جو پلگرمز جو ہوتے ہیں حاجی، وہ بینڈ دیتے ہیں اور بار کوڈ ہاتھ میں پہننے کے لیے وہ پہنتے نہیں ہیں، آئی ڈی کارڈز نہیں رکھتے ہیں۔ سو دس از ون آف دا ریزنز۔ ہیلتھ مسٹر خالد الفالح کافی ایجوکیٹڈ آدمی ہے، وہ ارامکو کے چیئرمین تھے، تو وہ جانتے ہیں، انہوں نے خود کہا کہ دیر آر مینی ان آئیڈینٹیفائڈ باڈیز، تو ان کا وہ دیکھ رہے ہیں۔ آج میں نے ہاسپٹل وہاں فون کیا ہے، کافی جو زخمی ہیں ان میں سے کافی لوگ مرتے بھی ہیں۔ تو آئی تھنک ود ان دا نیکسٹ 24 hours کوئی فگرز آتے جائیں گے، بس ایز ایوری ڈے پیپل آر بینگ مسنگ۔ کل رات کو بھی 12 پاکستانی اور کتنے انڈینز جو 4-5 دن سے مسنگ تھے، دے میٹ دیئر فیملیز، یہ لوگ بھی لسٹڈ تھے مسنگ میں، تو ان لسٹ سے ان کو نکال دیا۔ تو حالات کافی خراب ہے۔ جو عادل الجبیر نے کہا ایران کے بارے، آئی تھنک اٹس ٹرو۔ آئی تھنک ہم سب گریو کرتے ہیں ایران کے ساتھ، نائجیریا سب کے ساتھ، اور یہ ہونا نہیں تھا۔ اٹ could be human error, it could be something, but in the meantime اگر ہم اس کو پالیٹکس اس میں لائیں گے تو یہ عالم اسلامی پر کافی افیکٹ ہوگا۔ لیکن یہ بتائیے گا کہ سعودی عرب میں اٹ سیلف اور آفیشیل سعودی عرب میں جو کہ حکمران سعودی عرب کا جو سیکٹر ہے، اس میں کتنی پریشانی ہے اور اس کی کس طرح سے عکاسی ہوتی ہے؟ 2 بڑے انسیڈنٹ ہو گئے ہیں۔ کرین کا انسیڈنٹ بھی ظاہر ہے کہ اس کو آپ کوئی بھی ایرر کہیں گے، لیکن obviously اٹس اے ہیوج ٹریجڈی اور ہیوج بلنڈر، یا اس کو آپ کچھ بھی کہیں گے۔ پھر یہ بھی ایک اتنا بڑا انسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ سعودی عرب میں اٹ سیلف اس حوالے سے پریشانی یا پشیمانی ہے؟ آپ کو میں یہ بتاؤں کہ میں یعنی خادم الحرمین کو زمانے سے جانتا ہوں۔ آئی نو وہ کافی ورلڈلی آدمی ہیں، پڑھے لکھے ہیں، سفر کرتے ہیں، جانتے ہیں، میڈیا کے کافی دوست ہیں وہ۔ تو میرے خیال میں ان سے یعنی دنیا میں کوئی زیادہ پریشان نہیں ہو گئے، کیونکہ وہ خادم الحرمین ہیں، اور اتنی انہوں نے کوشش کیا، اور یہ پہلے سال ان کے ہیں ان کے حکم میں کہ یہ حج ول گو نائسلی۔ خود گئے، اور یہ کرین ایکسیڈنٹ ہوا، ایک زخمی پر وہ انہوں نے ہی وینٹ اراؤنڈ، وہ الیکشن تو نہیں لڑتے ہیں، تو اٹ واز ناٹ اے الیکشن کیمپین، ان کو مدد کی، اور یہ 10 دن کے بعد یہ حادثہ ہوا، تو ہی از ٹیکنگ اٹ ویری سیریسلی۔ کرین کے انسیڈنٹ میں جو کمپنی تھی بن لادن کمپنی، ان کو ہولڈ کیا، ان کے چیئرمین اور بورڈ ممبرز کو سفر روک دیا۔ انویسٹیگیشن از گوئنگ آن، اور as far as this is concerned also investigations کافی جاری ہیں، اور رات دن یہ 2 منسٹر، ہیلتھ منسٹر جس کو میں جانتا ہوں اور حج منسٹر، they have not slept 2 hours، کیونکہ in the final analysis ہماری ذمہ داری ہے to protect the pilgrims۔ حج یہاں ہے اور کوشش ہو رہا ہے، لیکن this has happened۔ میں ڈس ایگری کرتا ہوں کہ یہ it is a fate۔ ٹھیک ہے، اللہ decides everything، بٹ انسان کے پاس عقل ہے اور لاجک ہے، سو ہم انتظار کریں گے، کیونکہ یہ انشاءاللہ 2-4 دن کے بعد ہوپ فلی
फाइनल इन्वेस्टिगेशन के रिजल्ट्स निकल जाएंगे। बिल्कुल आप मुनासिब फरमाएं। खालिद साहब, एक और चीज़ भी ज़रा फरमाइएगा कि आपको पता है कि पूरी इस्लामिक वर्ल्ड वो कन्वर्ज हो रही होती है और अब ये 12 महीने माशाल्लाह ये सिलसिला चलता है। उम्रे के लिए लोग पूरे 12 महीने जा रहे होते हैं, फिर ज़ाहिर है कि हज का ये पूरा सिलसिला होता है। ये जो एक्सपेंशन प्लान है इस वक्त हरम का ख़ास तौर पे, और जिस अंदाज से और जितना मैसिव और जिस तरह एक साथ ये शुरू हुआ है, और इस हवाले से आपने देखा है कि बहुत ज़्यादा जिस अंदाज से ये चला है, आई एम श्योर कि सऊदी अरब में लोगों को एहसास होगा कि इसके बारे में भी बहुत ही क्वेश्चंस, बहुत ही इंटेंस सवालात पूछे जा रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा एब्रप्ट है, बहुत एक्सटेंसिव है और शायद उतनी एहतियात से नहीं हो रहा जितना होना चाहिए। और ये भी कहा जाता है कि ज़ाहिर है कि इस एक्सपेंशन से जो गरीब और एक आम हाजी या उम्रा करने वाला होगा वो हरम से बहुत दूर चला जाएगा, यहाँ बड़े बड़े 5 स्टार होटल्स बनेंगे। इस हवाले से क्या कंसर्न है खुद सऊदी अरब में, या इस हवाले से कोई पब्लिक एट लार्ज या दुनिया को बताया जाए कि ये क्या है? इस हवाले से क्या आपके पास मालूमात है? ये काफी कंसर्न्स हैं और काफी एक्सपर्ट्स और अखबारों में, न्यूज़पेपर्स में ये डिबेट्स हो रहे हैं, सोशल मीडिया पर डिबेट्स हो रहे हैं कि एंड आई पर्सनली एम अगेंस्ट द एक्सपेंशन। लेकिन वो ये हो, आजकल आप जानते हैं आलम में एयर ट्रांसपोर्ट, लेवल ऑफ इकोनॉमिक वेलबींग हैज गॉन अप, तो लोग जूम इन एंड जूम आउट। लोग तो आजकल जब पहले आते थे हज के लिए 1 महीना ठहरते थे, आज 7th हज को आते हैं, 14th को चले जाते हैं बिकॉज ऑफ एयर ट्रैवल एंड एयरपोर्ट्स। आई वाज अगेंस्ट दिस, यानी 5 मिलियन तक पहुंचा दो, बिकॉज देयर आर सो मेनी एक्स्ट्रा सर्विसेज जो आप जो इजाफी खदमात जो आपको देना चाहिए। So there are concerns, लोग डिबेट कर रहे हैं, यहाँ पे people are discussing these things, सेफ्टी की बात कर रहे हैं, कॉस्ट की बात कर रहे हैं कि ये इंक्रीज खुदा न खासा कोई दूसरी ट्रेजेडी हुई, कुछ फायर हुआ, क्या हुआ, these are all being discussed and debated यहाँ सऊदी अरब के अंदर। और काफी लोग, मैं तो कोटा सिस्टम मांगता था, लेकिन आलम इस्लामी नाराज हो गए, हरम डज नॉट बिलोंग टू सऊदी अरेबिया। मैं तो चाहता हूँ कि कोटा सिस्टम हो, जो हाजी करे वो ही कैन नॉट डू अनदर हज इन 5 years। अब इंटरनली सऊदी गवर्नमेंट ने ये साल इतने स्ट्रिंजेंट मेजर्स लिए कि जो आदमी एक्सपैट्स है वो जाली परमिट लेके अगर पहुंच गया तो ही विल बी डिपोर्टेड, और सऊदी अगर हो तो 6 महीने जेल जाएगा। और उन्होंने इतने आर्मी और नेवी और पुलिस डाले बिटवीन जद्दा एंड मक्का एंड ताइफ एंड ऑल टू प्रिवेंट दिस। सो 400,000 pilgrims were less domestically because of this. बहुत बहुत शुक्रिया जनाब खालिद अलमईना, तफसील से बता रहे थे सऊदी अरब में क्या हो रहा है, मौक़िफ़ सऊदी हुकूमत का और सऊदी परसेप्शन इस सिलसिले में क्या है, इस बात का उन्होंने इकरार किया। और बिल्कुल उन्होंने कहा कि सऊदी अरब में इस सिलसिले में शदीद तशवीश है। उन्होंने ये भी कहा कि जो एक्सपेंशन हो रहा है, जो फैलाया जा रहा है और जो हरम के अतराफ़ काम हो रहा है, जिसका बुनियादी मकसद ये है कि हाजियों की तादाद को 50 लाख सालाना कर दिया जाए, उन्होंने कहा कि इस पर भी सवालात उठाए जा रहे हैं और सऊदी हुकूमत उससे आगाह है। उन्होंने ये भी कहा कि सऊदी हुकूमत बहुत ज़्यादा परेशान है और ख़ुद उन्होंने कहा कि खादमैन हरमैन शरीफैन शाह सलमान ख़ुद इस हवाले से बहुत परेशान हैं और पूरी सूरत हाल का जायज़ा ले रहे हैं। लेते हैं खबर से ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे एक अहम वाक़या। इख्तिताम हफ्ता हुआ, पाकिस्तान की मईशत की तारीफ तो हर जगह होती रही है, लेकिन ये लगता ये है कि इस वक्त सूरत हाल ये है कि आलमी मंडियाँ उस पर बहुत ज़्यादा एतमाद करने के लिए तैयार नहीं हैं। एक आलमी अदम एतमाद का सिंबल सामने आया है, एक अलामत सामने आई है पाकिस्तानी मईशत के हवाले से। एक परेशान कुन सूरत हाल है, इसके बारे में आपको बताएंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। इख्तिताम हफ्ता एक अहम वाक़या हुआ है पाकिस्तानी मईशत के हवाले से, और पाकिस्तानी मईशत पे अगर हम ये कहें तो बेजा ना होगा कि आलमी मंडी ने अदम एतमाद का इजहार किया है। ये उस वक्त सामने आया जब हुकूमत ने भारी शरह सूद पर यानी कि 8.25% की शरह सूद पे $50 करोड़ के बॉन्ड्स
फरोख्त किए। ये शरह सूद मौजूदा सूरत हाल में इंतहाई गैर मामूली शरह सूद है, क्योंकि इस वक्त दुनिया में आम तौर पे अगर पाकिस्तान का कोई अच्छा ताजिर ग्रुप भी अगर डॉलर में सूद हासिल करना चाहेगा, कर्जा हासिल करने जाएगा किसी बैनुल अक़वामी बैंक के पास, तो उसको 2 से 2.5%, 3% तक में कर्जा हासिल हो जाएगा। लेकिन पाकिस्तान को अपने बॉन्ड जारी करने के लिए 8.25% की शरह सूद देनी पड़ी, जो कि एक परेशान कुल सूरत हाल भी है और उस बात से मुतसादिम नज़र आती है, उस इमेज से जो कि पाकिस्तान के माशी मैनेजर्स पाकिस्तान की बेहतरीन माशी सूरत हाल के हवाले से कर रहे हैं। 2006 में जारी किए गए बॉन्ड की मार्च 2016 में मियाद मुकम्मल होगी, क्योंकि वो बॉन्ड पूरे होने वाले हैं। कर्जा उतारने के लिए कर्जा फिर ले लिया गया है, और क्योंकि वो कर्जा ख़त्म होगा और उसके लिए आपको $50 करोड़ का वो कर्जा जैसे ही ख़त्म होगा आपकी उसको अदायगी करनी है, उसके लिए आपने मज़ीद $50 करोड़ का कर्जा ले लिया अब यूरो बॉन्ड की शक्ल में, और इसके लिए आप 8.25% का सूद है जो कि इसको इस वक्त देंगे। पाकिस्तान के लिए ये सूरत हाल यकीनी तौर पे परेशान कुन है, क्योंकि पाकिस्तान कर्जे की दुनिया में रह रहा है और कर्जा और दर कर्जा की सिमत में आगे बढ़ता नजर आ रहा है। इसी दौरान पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, पाकिस्तान में कारोबार के माहौल के हवाले से वर्ल्ड बैंक की डूइंग बिजनेस रिपोर्ट जो कि 2015 की रिपोर्ट है, उसमें पाकिस्तान 189 ममालिक में 127 से 128 नंबर पर आ गया है। 128वां नंबर है पाकिस्तान का डूइंग बिजनेस की वर्ल्ड बैंक की जो रिपोर्ट होती है, उसमें भी बेहतरी नहीं हुई है, बल्कि उसमें खराबी सामने आई है। और इसके अलावा वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स में यानी आलमी तकाबली अशारियों में पाकिस्तान 5 दर्जे नीचे गिरा है और अब 124 से 129वें नंबर पर आ गया है। पाकिस्तानी कर्जों की सूरत हाल अब यह है कि पाकिस्तान के कुल कर्जों का हजम इस वक्त 174 खरब रुपए हो चुका है, जिसमें 122 खरब रुपए के मुल्की और तकरीबन 52 खरब रुपए के गैर मुल्की कर्जे शामिल हैं। मुस्लिम लीग नून की मौजूदा हुकूमत के 2 माली सालों में कर्जों की मजमूई हजम में 30 खरब रुपए यानी तकरीबन 22% इजाफा हुआ है, जो कि सिर्फ पिछले 2.25 साल में हुआ है। आज मुल्क का हर पाकिस्तानी 91,000 रुपए फी कस कर्ज का बोझ है उस पर, जो कि 2 साल पहले सिर्फ 78,000 रुपए था। कर्जों का हजम 30 खरब रुपए बढ़ने की वजह से हुकूमत 2 साल से कर्ज और सूद की मद में 3 खरब रुपए सालाना इजाफी खर्च कर रही है। कर्जों पे जी रहे हैं, कर्जों को ले रहे हैं और कर्जे उतारने के लिए कर्जे ले रहे हैं और महंगे से महंगे कर्जे ले रहे हैं। नतीजा ये होगा कि पाकिस्तान की आइंदा आने वाली नस्लें भी कर्जों के इस शिकंजे में बुरी तरह से जकड़ी नजर आएंगी। पूरी सूरत हाल में बात करेंगे और इसके लिए हमने स्टूडियो में दावत दी है मालियाती उमूर के मुमताज माहिर और कॉलमिस्ट जनाब असद रिजवी को। बहुत बहुत शुक्रिया असद रिजवी साहब। अगर ये कहा जा रहा है कि आलमी मंडी ने हम पर अदम एतमाद का इजहार किया है, ये हमने $50 करोड़ के जो बॉन्ड जारी किए 8.25% शरह सूद पे, तो ये कहना मुनासिब है कि अदम एतमाद का इजहार है? नहीं, देखिए खान साहब, 2 चीज़ है। आप इतना अट्रैक्टिव रेट देंगे जैसे आपने भी बताया 8.25, ये तो जंग बॉन्ड के मतलब उसमें है। अगर आप देखते हैं इसको, अगर मेजर करते हैं, उसकी वजह ये कि अगर 10 साल का फेड रेट आप देखिए तो वो 2.15 और 2.20 के अराउंड हुवर कर रहा है। तो आप किसी को भी 6% अगर आप ऑफर करेंगे तो वो तो जंप इन करेगा वो। और ऐसे लोग बैठे होते हैं जो इन्वेस्टर्स जो ऐसे होते हैं जो उनका एक पोर्टफोलियो होता है, सर्टेन परसेंटेज ऑफ पोर्टफोलियो जो है वो उसमें हो जाती है। तो जाहिर सी बात है आपके लिए एक आसानी होती है जब वहाँ ऐसा कोई ऑफर करता है तो उसको जंप इन करके पकड़ लेते हैं। लेकिन हमें जल्दी क्या थी? ये कर्जा भी जो उतारना है ये मार्च 2016 में उतारना है, तो सितंबर के आखिर में हमें इसे 8.25% पे लाद दें। इसमें खास 2-3 चीजें हैं। एक तो ये कि इससे मिक्सअप नहीं होना चाहिए। बहुत से लोग मिक्सअप होते हैं। IMF के जो आपके पैसे हैं वो सिर्फ बैलेंस ऑफ पेमेंट पर्पस के लिए, यानी कि उसको आप और किसी उससे नहीं कर सकते हैं। आप इंटरवेंशन करना चाहें आप वो कर सकते हैं, आपको अगर कहीं शॉर्टफॉल है आप वो कर सकते हैं। लेकिन ये है कि आप इसको कर्जे उतारने के लिए आप इसको डेट पेमेंट जो है टू अ सर्टेन वो, लेकिन ये कि आपको गवर्नमेंट एक्सपेंस के लिए वो नहीं करेंगे। जल्दी ये थी कि जैसे एक मैच्योरिटी इसकी आ रही है आपकी, क्या कहते हैं, आपने जैसे बताया 2016, 2017, और ये जो इनका प्रोग्राम है ये ख़त्म जैसे ही होगा, 36 महीने का जो प्रोग्राम है EFF वाला, इसके बाद वो पेमेंट टाइम शुरू हो जाएगी। अच्छा, इसकी पेमेंट भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। आप इसको साइकिल अगर आप देखिए तो वो एक छोटे अमाउंट से $146 मिलियन से शुरू होते हैं, वो बढ़ते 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 आपके ये 2024 में IMF के पैसे ये मतलब आप पे करेंगे। प्लान आपका कुछ नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आपको बताऊं, ये आप ले रहे हैं, इसमें आपकी एवरेज कॉस्ट जो है
وہ 5.5 سے بیونڈ ہوور کر گئی، یعنی کہ 65 بلین جو آپ کا اس وقت ہے وہ اس سے ہوور کر گئی ہے. اس کے معنی یہ ہوئے کہ آپ کو صرف 65 بلین پہ جو آپ کو انٹرسٹ پے کرنا ہے وہ تقریباً 3.75 بلین ڈالر کے قریب. مطلب یہ کہ 3.5 سے 4.25 ارب ڈالر تو سالانہ صرف قرضے کی سود کی ادائیگی ہے اس قرضے کے لیے. جی ہاں بالکل اس کے لیے ادائیگی ہے. تو اب آپ کو ایک وہ پلان کرنا ہے. وجہ یہ ہے کہ آپ نے کوئی پلان تو ایسا دیکھیں نا، اکنامک پلان آپ کا ہونا چاہیے تھا. وہ اکنامک پلان تو آپ بیسیکلی دیکھیں ہسٹوریکلی پاکستان کی جو گروتھ ہے وہ تقریباً بٹوین 4.25 کا راؤنڈ یہ جب سے پاکستان بنا ہے اب تک یہ ہے. لیکن ایک پاکستان میں پرابلم یہ ہے کہ آپ جو انفلیشن آپ کے یہاں ہوتا ہے وہ انفلیشن کی وجہ سے گروتھ انفلیٹ کر جاتی ہے. 10 سال پہلے اگر آپ جائیے گا تو 70 بلین کی آپ کی جی ڈی پی تھی، آج آپ جائیے وہ 267 بلین کے اراؤنڈ آپ کی جی ڈی پی ہے. تو یہ انفلیٹڈ زیادہ ہے گروتھ. ایک اور بات اسد صاحب ذرا سا سمجھا دیجیے گا مختصراً اگر سمجھا سکے. ہمارے ماتھے پہ اس وقت اس حکومت کے سر پہ تاج یہ ہے کہ ہمارے ریزروز جو ہیں وہ 18.5-19 ارب ڈالر کے ہو گئے. یہ ریزرو ہیں کیا؟ یہ بھی قرضوں کا ایک بوجھ ہے جس کو ہم ریزرو کے نام پہ تقریباً چونکہ اس میں دیکھیے آپ 4.1 بلین ابھی تک آپ نے آئی ایم ایف سے لے لیا ہے. اب اس کو سپلٹ کر دیجئے، اس میں آپ جو کسٹمر ڈپازٹ ہے وہ نکال لیجئے، اس میں آپ کے کچھ باقی ڈپازٹ ہے پرائیویٹ سیکٹر کے وہ نکال لیجئے. تو مطلب اب پھر باقی بچا گیا اس میں. نہیں رفلی کیا بچا ہوگا؟ اگر ہم حقیقی کہیں کہ یہ ہماری قوم کے خزانے میں یہ موجود ہے تو وہ کتنے ڈالر ہو گئی؟ یہ 18-19 تو نہیں دیکھیں اس میں 18-19 میں جو اسٹیٹ بینک کے ڈالر ہیں وہ تو آپ کے پاس 13.5 بلین کے قریب ہوگی. اس میں آپ نکال لیے تو تقریباً 6-7 بلین کے قریب ریئل سینس میں جو آپ کے ہیں، جو کہ آپ کے لیے بیلنس آف پیمنٹ کے لیے یا کنٹری کے جو وہ ہے امپورٹ کے لیے بڑا رسکی ہو جاتا ہے، اور اس کا جا کے جو امپیکٹ ہے وہ پھر گریجولی ایکسچینج ریٹ پہ پڑتا ہے. تو یہ ایک سائیکل پوری ہے اس کی وجہ سے جو آپ ہر چیز میں وہ آپ دیکھیں اس کا امپیکٹ پڑ رہا ہے. اور سب سے جو ایک دوسری انوائنگ چیز ہے کہ آپ کا ڈومیسٹک ڈیٹ بھی جو ہے وہ تقریباً آپ 20 اب آپ یہ آپ کو ملا نہیں، اب یہ ملے گا 28 تاریخ کو آپ کا آئی ایم ایف کی میٹنگ ہے، اس کے بعد آپ کو وہ 550 بلین ڈالر مل جائیں گے. تو اور یہ جو ڈومیسٹک ہے جو ہمارا ملکی قرضہ ہے جو ہم نے خود لیا یہ 174 ارب روپے پہ اس وقت کھڑا ہے. ارے خان صاحب یہ تو ایک بہت الگ لمبی سٹوری ہے اس کے لیے. اس میں آپ کو ایک بڑی ایک حیرت انگیز چیز یہ بتاؤں، جو آپ کا جو ہائر ڈسکاؤنٹ ریٹ تھا یہ اس ہائر ڈسکاؤنٹ ریٹ کی وجہ سے اس کا امپیکٹ جو ہے وہ جا کے تقریباً آپ سمجھیے 10 سال میں پچھلے 7 سے 8 ٹریلین روپیز یہ ایکومولیٹ ہوا ہے. آپ اس کو بیٹھ کے کیلکولیٹ کیجئے، آپ وہ دیکھیں تو یعنی کہ 7-8 تو آپ نے بیکاز آف ہائر انٹرسٹ ریٹ. آپ یہ دیکھیے کہ آپ کا جو انفلیشن ہے جو اس وقت 2.5% کے اراؤنڈ یا شاید اور ڈپ کر جائے سافٹ آئل پرائسز کے لیے، اگر آپ تو آپ نے دو چیز نہیں کی، آپ نے کوپون ریٹ نہیں کاٹا. آپ کا کوپون ریٹ تو بینکوں کے پاس جو ہے سبسیڈائز اس میں آپ اس کو فنڈنگ آفر کرتے ہیں تاکہ وجہ کیا ہے تاکہ آپ کو فسکل ڈیفیسٹ بیسیکلی مینیج کرنا ہوتا، اس کے لیے آپ دیتے ہیں بانڈ. اور انفارچونیٹلی جو بانڈ اس کا جو آپ کا ٹی بل کا پورٹ فولیو 5.7 ٹریلین کے اراؤنڈ مطلب یہ ہے، جو کہ آپ کے ڈپازٹ جو ایڈوانسز ہیں وہ دیکھیں ایڈوانسز ہیں 4.56 ٹریلین، اور آپ کے جو انویسٹمنٹ ان گورنمنٹ سیکیورٹیز یہ ساری لیپا پوتی ہوئی نا صاحب، یہ ساری اسی وجہ سے عالمی منڈی جب انٹرنیشنل لوگ ہوتے ہیں وہ تو ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے پھر اس طرح سے آپ کو ویک کرتے ہیں اور آپ کے بانڈ پہ کہتے ہیں کہ جی کہ اچھا 8.25% آپ دے رہے ہیں تو اچھا چلے پھر ہم آپ سے لیتے ہیں. بہت بہت شکریہ جناب اسد رضوی صاحب ہمارے ساتھ تھے. کمر سے بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے ایک اور معاملہ، ایک اور حکومتی تساہل یا نااہلی. حکومت پاکستان کی اس کے تساہلی کی وجہ سے یا کسی حکمت عملی کی وجہ سے پاکستان کے غریبوں کو مہنگی پڑ رہی ہے. دنیا بھر میں چینی کی قیمتیں اس وقت اگر اندازہ لگایا جائے تو تقریباً 36 روپے فی کلو ہیں، پاکستان میں 60 روپے فی کلو، اور سراسر حکومت اس کی ذمہ دار ہے. اس کی وجہ آپ کو بتائیں گے چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد. کتنے کا ہے؟ ₹4,499 میں X6i 4 انچ کی اسکرین کے ساتھ اور 3.5 انچ کی اسکرین میں X2i ₹3,990 اور X2 میوزک ₹4,100. اب جگاڑ نہیں، وولٹا چلے گی، کیونکہ وولٹا ہے پاکستان کی سب سے زیادہ چلنے والی بیٹری. اب کار میں 10 ماہ مفت تبدیلی کی گارنٹی کے ساتھ. وولٹا، جگاڑ کا توڑ. اب چلے گا پاکستان.
मुश्किलों में ये रिश्ते ढाल बन जाते हैं, हौसला बढ़ाते हैं, कमाल बन जाते हैं। मोहब्बतों में ये जज्बे ढाल बन जाते हैं। स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्नोलॉजी से तैयार करता मीजान कुकिंग ऑयल, सनफ्लावर और कनोला ऑयल, इनके हर ड्रॉप में शामिल कुदरती जुज टोकोफेरॉल से इम्यूनिटी बूस्टर्स की भरपूर ताकत, जो बन जाए हमारी सेहत की ढाल। इत्मीनान है मुझको ये एहसास है, डाल है मीजान की, हर लम्हा मेरे पास है। हर चीज मीजान में अच्छी लगती है। कितने का है? ₹4,499 में X6i 4 इंच की स्क्रीन के साथ और 3.5 इंच की स्क्रीन में X2i ₹3,990 और X2 म्यूजिक ₹4,100। जब अहमद छोटा था तो इतना एक्टिव नहीं था, कमजोर था, इसीलिए मैं बहुत परेशान रहती थी। फिर मैंने डॉक्टर से मशवरा लिया। उन्होंने मुझसे कहा कि इसे आयरन और प्रोटीन की कमी है और ये कि इसकी ग़िज़ा में सेरेलैक शामिल करें। तो अब मैं इसे रोज खिलाती हूँ और ये भी बहुत शौक से खाता है। अब देखें कितना एक्टिव और खुश रहने लगा है ये। Introducing Q-Mobile Titan 5-inch HD Mega Screen, 2 GB RAM. Now do multitasking without hanging. वेलकम बैक। इस प्रोग्राम में हमने कई बार गुज़िश्ता प्रोग्रामों में आपको बताया है कि किस तरह से आलमी मंडी में कम होने वाला तेल यानी पेट्रोल मसनूआत की कीमतों का फ़ायदा आप तक नहीं पहुंच रहा। हुकूमत की हिकमत अमली, हुकूमत का प्लान इस सिलसिले में क्या होता है, किस तरह से पाकिस्तान के अवाम को आलमी मंडी में होने वाली इस कमी का या इस अर्जा कीमतों का फ़ायदा ना हो, जिसकी वजह से हुकूमत के जेब भरती है और पाकिस्तान के अवाम को वो फ़ायदा नहीं होता जो दुनिया भर के अवाम को हासिल है। ये मामला सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत की हद तक नहीं है, ये मामला दूसरे मामला तक भी है। दुनिया भर में कमोडिटीज़ की प्राइसेस बहुत तेज़ी से कम हो रही हैं। इसमें गेहूं की प्राइसेस भी है, चावल की प्राइसेस भी हैं और दूसरी मसनूआत की प्राइसेस भी हैं। लेकिन यहाँ हुकूमत में लॉबीज़ काम करती हैं, कार्टेल्स काम करते हैं और सियासी असर और रसूख काम दिखाता है। पाकिस्तान में सियासी असर और रसूख अगर सबसे ज़्यादा है तो वो शक्कर की माफिया के हवाले से है। वो चीनी की माफिया जो शुगर मिल चलाती है, वो उसके सियासत में भी ताने बाने बहुत गहरे हैं। सियासतदानों को अगर किसी कारोबार में सबसे ज़्यादा दिलचस्पी है तो वो शक्कर के कारखाने हैं, चाहे वो बराह रास्त अपने नामों से करें या अपने फ्रंट मैन के नाम से। पाकिस्तान की शुगर इंडस्ट्री सियासतदानों के हाथ में है, कहा जाए तो बेजाना होगा। शायद यही वजह है कि दुनिया भर में चीनी की कम होती हुई कीमतों का फ़ायदा पाकिस्तान के अवाम को नहीं हो रहा है। दुनिया भर में चीनी की कीमतें बुरी तरह से कम हुई हैं और हालिया सालों में ये सबसे कम नज़र आती हैं। इस वक्त इंटरनेशनल मार्केट में तेल और दूसरी अशिया जहाँ कम हुई हैं, वहाँ चीनी की कीमतों में सबसे ज़्यादा कमी हुई है। इस वक्त इंटरनेशनल मार्केट में चीनी की कीमत एक अंदाजे के मुताबिक इस वक्त 36 रुपए फी किलो है, जो कि इस वक्त इंटरनेशनल मार्केट की कीमत है। लेकिन पाकिस्तान में चीनी की होलसेल कीमत इस वक्त 57 रुपए और परचून में 60 से 64 रुपए किलो तक मौजूद है। आलमी मार्केट में जब चीनी की कीमत कम हो रही थी, उसके बावजूद हुकूमत ने गुज़िश्ता साल 24 दिसंबर को मुकामी मार्केट में चीनी की कीमत बढ़ाने के लिए, जी हां, बढ़वाने के लिए चीनी एक्सपोर्ट पर 10% 10 रुपए किलो सब्सिडी देने का ऐलान किया, यानी कि अपनी तरफ से 10 रुपए किलो सब्सिडी देने का ऐलान किया। हुकूमत ने चीनी कारखानों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए 12 नवंबर 2014 को चीनी की दरामद पर 20% टैक्स माफ कीजिएगा कस्टम ड्यूटी भी आयद कर दी कि सस्ती चीनी कहीं पाकिस्तान में ना आ जाए। इस रमजान में जब 20% कस्टम ड्यूटी के बाद भी चीनी सस्ती थी तो हुकूमत ने उसे बढ़ाकर 40% कर दिया कि किसी सूरत में भी चीनी सस्ती चीनी पाकिस्तान में ना आ सके और शुगर मिल्स मालिकान जो कि सियासतदानों से जबरदस्त राब्ते में है वो अपना मुनाफा कमा सके।
حکومت کے اس اقدام سے پہلے چینی 45 روپے کلو مل رہی تھی، لیکن اس کے بعد اس کی قیمت 62 روپے کلو کی بلند ترین سطح تک پہنچ گئی۔ حکومت نے اس سال کے وفاقی بجٹ پہ چینی کی درآمد پر 20% ریگولیٹری ڈیوٹی بھی لگا دی تھی، جس کے بعد فی کلو چینی کی لاگت 54 روپے ہو گئی تھی، اور اس طرح سے مختلف اقدامات کیے ہیں جس کے ذریعے چینی کی قیمت کو بڑھایا گیا ہے۔ حکومت نے براہ راست اس میں حصہ لیا ہے، یہی وجہ ہے کہ دنیا میں چینی کی قیمت 36 روپے کلو ہے، پاکستان میں اس وقت 60 روپے کلو ہو رہی ہے، جبکہ پاکستان خود چینی پیداوار کرنے میں بہت ہی ایک طرح سے کہا جائے تو بے جانا ہوگا کہ خود کفیل ہے، اور اس صورتحال کو اس لیے کیا گیا ہے تاکہ پاکستان میں چینی ملز مالکان کے منافعوں پہ فرق نہ پڑے اور وہ اسی انداز کے منافع کماتے رہیں جیسا کہ وہ اس سے پہلے کماتے رہے۔ پاکستان کے عوام جائیں بھاڑ میں اور سیاستدانوں کی شوگر مافیا بڑھتی رہے، چڑھتی رہے، پاکستان کے عوام کو فائدہ ہو نہ ہو۔ اس صورتحال پہ مزید بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے ممتاز کموڈیٹیز ایکسپرٹ جناب شمس الاسلام خان۔ بہت بہت شکریہ شمس الاسلام صاحب۔ اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے چینی کی قیمت بڑھوائی ہے، یعنی کہ حکومت خود براہ راست حصہ لے رہی ہے کہ چینی کی قیمت کم نہ ہو پائے، تو بے جانا ہوگا اور اس کے ثبوت موجود ہیں۔ جی ہاں بالکل، دیکھیں پورا جتنے بھی اقدامات کیے گئے ہیں وہ حکومت کی طرف سے ہوئے ہیں، اور وہ بھی فیڈرل لیول پہ وفاقی حکومت نے یہ اقدامات کیے ہیں۔ اسی سی نے 14 نومبر 2014 کو، جیسے جبکہ سیزن شوگر کا بھی اکتوبر میں اسٹارٹ ہوا تھا کریشنگ کا، فوراً ہی انہوں نے اقدام کیا کہ 5 لاکھ ٹن چینی کی ایکسپورٹ کی اجازت دی شوگر مل مالکان کو، جس کا ایک پازیٹیو سگنل جو ہے مارکیٹ کے اسپیکولیٹرز کے پاس گیا۔ اسپیکولیٹرز یہاں پر وہ ہیں جو سٹا کرتے ہیں شوگر کے، جب ان کو یہ سگنل ملا تو انہوں نے اس کی ایکٹیویٹیز بڑھا دیں، اور پھر فوراً ہی نیکسٹ منتھ میں کچھ 24 دسمبر کو پھر ای سی سی کی میٹنگ میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس کی چینی کے اوپر جو ہے وہ 10 روپے کلو جو ہے سبسڈی ایکسپورٹ کے لیے دی جائے گی، اور ساتھ ہی اس 5 لاکھ ٹن کی کوٹا کو بڑھا کے 6.5 لاکھ کر دیا گیا۔ اور اس کے علاوہ جو پہلے جو 5 لاکھ کے دیا تھا اس کا ڈیڈ لائن تھی 31 مارچ کی، اس کو بھی بڑھا کے 31 مئی تک کر دیا تاکہ ایک پازیٹیو مارکیٹ میں سگنل جائے اور شوگر بڑھے۔ اور اس وقت جب یہ پہلا ڈیسیجن آنے سے پہلے جو ہے تقریباً 40-42 روپے کی چینی مارکیٹ میں اویلیبل تھی، لیکن یہ ڈیسیجن ملتے ہی اور مارکیٹ میں نیوز آتے ہی مارکیٹ میں ہولڈرز نے، جو اسپیکولیٹرز ہیں، انہوں نے بائنگ بڑھا دی اور اس کی شوگر بڑھنے دی۔ اچھا، یہ صرف یہی معاملہ نہیں ہے، پچھلے سال سندھ میں جو شوگر کین گروئرز تھے وہ ان کے بھی معاملے تھے، مطلب یہ جو شوگر ملز مافیا ہے یہ اتنی با اثر ہے کہ نہ یہ کہ اگر اس کو نقصان ہو تو اس کے تحفظ کے لیے حکومت سامنے آتی ہے، اس کو کمپٹیٹو نہ ہو یہ اس کے لیے حکومت سامنے آتی ہے، اور دوسری طرف یہ کہ جن سے یہ گنا خریدتے ہیں ان کا بھی خون چوستے ہیں، گنے کو تو بعد میں چوستے ہیں۔ بالکل، دیکھیں اس میں یہ موسٹ پیمپرڈ انڈسٹری کہلائی جائے گی، اور اس میں جتنا 20 انگلیاں گھی میں ہیں، کیونکہ جو انڈسٹری لگاتا ہے وہ اس کو لائسنس بھی ایک خاص سطح سے ملتا ہے، اسے عام آدمی اس کو شوگر مل لگا نہیں سکتا، میں اور آپ اس کے اہل ہی نہیں ہیں۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں جی گنے کا شوگر، کیونکہ جب جو لاسٹ اقدامات کیے گئے تھے کہ ایکسپورٹ سبسڈی دی گئی اور امپورٹ ڈیوٹی لگائی گئی، تو امپورٹ ڈیوٹی کا پہلا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ڈومیسٹک گروورز کو پروٹیکٹ کیا جائے، جبکہ اس وقت گروور کو شوگر کین کی جو پرائس نہ ہونے کے برابر ملے تھی، اور ٹوٹلی جو ہے وہ ان کی مرضی پہ تھے شوگر ملرز کے اس پہ، اور جو وہ بہت دے رہے تھے ان کو دیتے، بلکہ ابھی تک مجھے لگتا ہے کہ بہت سے شوگر کین گروورز کو ان کے گنے کی قیمت بھی نہیں ملی، اور یہ مل مالکان جو ہے نہ صرف اس کے اوپر ونڈ فال پروفٹ کما چکے ہیں بلکہ گورنمنٹ سے بھی، اور انہوں نے اس کے اندر رعایتیں لیتے رہے، اور اب مشکل اس میں۔ اچھا، کموڈیٹی پرائسز یہ صرف شوگر نہیں ہے، گیہوں، چاول، یہ ساری دنیا میں کم ہو رہی ہے، دالیں، یہ پرائسز، کھانے کا تیل، یہ سب پرائسز دنیا میں بہت تیزی سے کم ہو رہی ہے نا، اور پاکستان کے عوام کو اس کا فائدہ نہیں پہنچ رہا ہے۔ جی دیکھیں اس میں کیا ہے کہ حکومت کی ایک پالیسی ایک ایسی ہوتی ہے کہ وہ ٹوٹلی ویسٹڈ بیسڈ پالیسی ہوتی ہے اور کسی ایک خاص کارٹل کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہے۔ یہاں میں آپ کو بتا دوں کموڈیٹیز میں صرف دالیں ایسی ہیں جن کی کنزمپشن انٹرنیشنلی بڑھی اور اس کی جو ہے سپلائی کم ہوئی تو وہ پرائسز آئی ہیں، باقی تمام کموڈیٹیز نیچے گئیں، لیکن پاکستان میں آج تک لوگوں کو ابھی بھی انہیں پرانے اس پہ ملے، سوائے اسے کہ چاول کچھ لوکل مارکیٹ میں سستا ہو گیا، ورنہ وہ بھی اس وجہ سے کہ ایکسپورٹ اس کی کم ہوئی، ورنہ سب گروورز اپنے جو کنزیومرز ہیں وہ ابھی تک ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے ہیں کہ کب ہمیں اس کا بینیفٹ پہنچے گا۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا جو گورنمنٹ کا جو رول ہے، آپ دیکھیں گے کہ نومبر میں ایک ڈیسیجن، پھر دسمبر میں ایک ڈیسیجن، پھر اس کے بعد ایک اور ڈیسیجن آ گیا، اس طرح سے
انہوں نے فیصلے کئی ایسے کیے ہیں کہ شوگر پرائسز کو گرنے نہیں دیا اور یہ میسج جاتا رہا کہ رمضان میں کوئی 62 روپے کی چینی کر دی جبکہ امپورٹڈ شوگر آنے والی تھی انڈیا سے, کچھ کانٹریکٹ بھی ہو گئے تھے اور وہ شوگر اس کو روکنے کے لیے انہوں نے 20% ڈیوٹی کو بڑھا کے 40% کر دیا اور مجبوراً وہ امپورٹڈ شوگر نہیں آئی اور رمضان میں لوگوں کو مہنگی چینی خریدنی پڑی جس کا عام روزے داروں کو آپ دیکھیں کتنی تکلیف ہوتی ہے, ان کا بجٹ کس طرح سے متاثر ہوتا ہے. اسی طرح سے آپ ایک دیکھیں کہ جب انڈسٹری اس میں انوالو ہوتی ہے تو وہ ہر طرح سے اس کو بینیفٹ مل رہا ہوتا ہے ان کو ہر. بہت شکریہ جی, یہ بینیفٹ کی دنیا ہے اور بینیفٹ شوگر ملرز کو اور بے پناہ شوگر ملرز کو اور پاکستان کے عوام کو سراسر نقصان. عالمی منڈی میں اس وقت چینی کی قیمت 36 روپے فی کلو ہے, ہم 60 روپے فی کلو خرید رہے ہیں. بآسانی اگر یہ اجازت ہو جائے باہر سے چینی آ سکے تو 45 40 42 روپے کلو فی کلو چینی پاکستان کے عوام کو مل سکتی ہے. کمرشل بریک اس کے بعد ذکر کرتے ہیں. جناب ڈاکٹر عاصم حسین اب ان کو صحت مند قرار دے دیا گیا ہے اور واپس وہ رینجرز کے پاس چلے گئے ہیں جہاں پر اب ان سے سوال جواب شروع ہونے والا ہے. کل اس کا باقاعدہ آغاز ہوگا. کرپشن کی تحقیقات ان کی وزارت کے حوالے سے, پی ایم ڈی سی کے حوالے سے اور دوسرے معاملات کے حوالے سے. سیاستدان عام طور پہ اسپتال جاتے ہیں تو واپس قانون نافذ کرنے والے اداروں کے شکنجے میں نہیں پہنچتے. آج ایسا ہوا ہے, اس کے بارے میں مزید بات کرتے ہیں چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد.